वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे साहबजादा फजल करीम की, उनके साथ है मुजीबर रहमान शामी साहब। इस वक्त मेरे पास जमात अहले हदीस के रहनुमा जनाब मौलाना इब्तिसाम अलाई ज़हीर साहब मेरे साथ हैं। हज़रत मौलाना अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मौलाना, ये क्या हो रहा है इस्लामी मुल्क में? लोग अपने मजहबी फ़राइज़ भी नहीं अंजाम दे सक रहे, ये सब कुछ क्या हो रहा है? बुनियादी तौर पर बात यह है कि ये एक अरसे से जो मुल्क में मामला जारी है, इसको हल करने के लिए ढहा के दम पे जो है ना मामला चलाए जा रहे हैं और इसको सही मानों में एक्सपोज नहीं किया जा रहा है कौन लोग इन धमाकों के पीछे इनका हाथ है। जब तक कंक्रीट पॉलिसी नहीं बनाई जाएगी उन लोगों को एक्सपोज करने के लिए, उनका ट्रायल करने के लिए, उन्हें कानून के कटारे में लेके आने के लिए, मैं समझता हूँ इस तरह के मामला चलते रहेंगे। तो इसमें दीनी जमातों ने क्या रोल प्ले किया अभी तक? बशमूल आपके, आप लोगों ने कोई ऐसी लेजिस्लेशन करवाई, कानून साजी करवाई या मुतालबा किया कि जिससे दहशत गर्दों को यानी कफीर करदार तक पहुंचाया जा सके? ये बुनियादी तौर पर बात है, कम अज कम ये मुतालबा मैं समझता हूँ दर्जनों दफा मंजर आम पे आ चुके हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये मुतालबा आज तक कभी भी इसको ना कंक्रीट तौर पे एक्सेप्ट नहीं किया गया। हमेशा इसको इग्नोर कर दिया जाता है। क्या मुतालबा है हज़रत अल्लामा आपके जहन में? अगर कोई शख्स दहशत गर्दी की किसी वाक़े में मुलव्वस है जिसकी वजह से इंसानी जानों का ज़िया हो गया, तो आपके ख्याल में उसकी क्या सजा होनी चाहिए? उसकी सजा मौत है, कोई शक और शुबे के बगैर इसमें कोई दूसरी राय हो ही नहीं सकती कि दहशत गर्दी के वाक़े में कोई भी मुलव्वस हो तो उसकी सजा मौत होनी और चाहिए। कत्ल की सजा क्या होनी चाहिए? कत्ल की सजा भी बिल्कुल मौत होनी चाहिए, कोई शक ही नहीं इसमें। मैं तो समझता हूँ हमारे मुल्क में बदनसीबी की बात यह है कि सजाए मौत को खत्म करने के लिए कानून साजी करने की कोशिशें की जा रही हैं ताकि कातलों को प्रोटेक्ट किया जाए। इसके ऊपर ववेला जितना मर्जी कर लिया जाए, ये मामला तो उस वक्त तक हल नहीं होंगे जब तक सही मानों में इसके खिलाफ जो है ना कंक्रीट एक्शन नहीं लिया जाएगा। अब प्रोपेगेंडा होगा, 2-3 दिन तक बातें उठेंगी, फलां मजहबी इदारा, फलां मजहबी जमात है। उन मजहबी इदारों को, मजहबी जमातों को, मजहबी अफराद को क्यों मंदिर आम के ऊपर नहीं लेके आया जाता जो इस किस्म की साजिशें कर रहे हैं? कहाँ हमारी हसास इदारे, कहाँ हमारी हसास एजेंसियां? आर का जी उनकी जिम्मेदारी है वो सारे के सारे नेटवर्क को तोड़ें और आवाम को सही मानों में आगाह करें। जब वो पकड़ते हैं किसी को तो आप लोग ही खड़े हो जाते हैं और फिर उनको आज तक कानून सजा नहीं दे सका। 4000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं दहशत गर्दी की वारदातों में। अभी साहबजादा साहब ने मुझे बताया तो एक को भी फांसी नहीं हुई। कैफरे करदार तक पहुंचाना चाहिए, लेकिन ये एनोनिमिटी जो है ना उसको तो खत्म किया जाए ना। एनोनिमिटी क्यों रखी जाती है? एनोनिमिटी क्या अभी आ जाएगा, मैं आपको अभी बता देता हूँ। सरकारी बयान प्रीएम्प्ट करके आपको बता देता हूँ। इसमें कलअदम तंजीम का हाथ है और बैरून मुल्क एक मुल्क का हाथ है। हम और आप कहां पे आगे भी इसका मतलब यही है ना, फिर अगर वो बैरून मुल्क का हाथ है, किसी कलअदम तंजीम का हाथ है, तो फिर हुकूमत की जिम्मेदारी है ना उन चीजों को एक्सपोज भी करे, उनको बकाया तौर पर। आपके ख्याल में हुकूमत यानी इस काबिल नहीं है कि हुकूमत की विल नहीं है इसको एक्सपोज? मैं समझता हूँ हुकूमत की विल भी नहीं है और हुकूमत में दोनों चीजों की कमी है। पोटेंशियल भी नजर नहीं आता और विल भी नजर नहीं आती। अगर विल इनकी सही मानों में हो तो एक धमाका ही काफी है। अब ये एक बकायदा तौर पर सैकड़ों धमाके हो चुके हैं और हर धमाके के बाद मजहबी जमातों को बदनाम करना, मजहबी इदारों को बदनाम करना, मैं समझता हूँ इससे पोलराइजेशन पैदा हो रही है। ये मामला का असल हल नहीं है। मामला का असल हल ये है कि अगर कोई एक बंदा मुलव्वस है तो उसे किसी तंजीम से क्या ये सही नहीं है कि बहैसियत मुआशरा हमारे अंदर बर्दाश्त बिल्कुल कम हो गई है? आप अहले हदीस हैं, यानी अगर मैं ये कहूँ कि मुख्तलिफ मसालिक के उलमाए कराम तक, मैं सिर्फ उनके फॉलोअर्स की बात नहीं कर रहा, लीडरान तक एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, क्या ये सही नहीं होगा कि गलत होगा? नहीं, मैं समझता हूँ ऐसी बात कोई नहीं। अगर आप कहीं भी चाहते हैं कि उलमा हदीस या उलमा बरेलवी या उलमा देवबंद इकट्ठे हो तो मैं उस सेंस में नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूँ कि हम एक दूसरे से इस हद तक हम डिफर कर रहे हैं कि हम अपनी यानी राय को इम्पोज करने के लिए कुछ भी कर गुजरेंगे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं समझता हूँ यही वो चीज है जिसकी वजह से मुआशरे में एक डायकॉटमी पैदा हुई है कि ये बात को सही सच नहीं किया जा रहा। तो ये क्या बात है कि कभी रबीउल अव्वल के जुलूस पे भी धमाके हो रहे हैं, फायरिंग हो रही है, कभी जुल्जने के जुलूस पे भी हो रही है, कभी उर्स मुबारक पे भी हो रहा है। जुलूस फायरिंग करता है तो मैं समझता हूँ वो भी बिल्कुल नाजायज कर रहा है। कोई किसी और जुलूस में फायरिंग करता है वो भी बिल्कुल नाजायज कर रहा है। ये जुलूसों पे फायरिंग करने से मसाइल हल नहीं होंगे। तो ये बाहर से लोग तो नहीं आ सकते ना, ये तो आपके और हमारे दरमियान है ना। आपकी बात ठीक है कि बाहर से लोग नहीं आते, लेकिन वो लोग कहाँ हैं जो लोग ये कहते हैं रबीउल अव्वल के जुलूसों में फायरिंग की जाए? मैं नहीं समझता कोई कोई देवबंदी। बात यह है कि वीडियोस बनी हुई है, अब वीडियोस बनी हुई हैं, पता है कौन क्या कर रहा है, लेकिन उसको आज तक मेरा नहीं ख्याल कि मौलाना फजलुर रहमान की या कोई काजी हुसैन अहमद की नहीं, वो जरूरी नहीं है। लेकिन फर्क यह है कि हजरत अगर मैं कहीं पकड़ा जाता हूं तो आप मुझे बचाने आएंगे ना, ये वो वाला मसला हो रहा है यहाँ पे। नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। मैं आपको सच्ची बात है, अगर आप इस समय वाकया मुलव्वस है ना, हमें कोई इंटरेस्ट नहीं आपको बचाने। अगर आपको फांसी भी लगा दिया जाए तो हम उसके ऊपर कोई इतराज नहीं करें। तो इसका मतलब है कि जो लोग दहशत गर्दों की पुष्पनाई कर रहे हैं, आपका ख्याल में वो सही काम नहीं कर रहे?
نہیں، دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والی تھیوری غلط ہے. میرا نہیں خیال کوئی ذمہ دار مذہبی ادارہ ہے، جماعت ان کی رہنمائی ہے، ان کی پشت پناہی کر رہی ہے. تمام لوگ ہوش مند ہیں. معاشرے میں کوئی مذہبی رہنمائی آج چاہتا ہی نہیں ہے. حکومتی لوگوں سے بھی آپ کا ملنا جلنا رہتا ہے، پولیس کے ارباب اختیار سے بھی آپ کے روابط ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ ایسے مذہبی رسومات یا ایسے جلوسوں کی یعنی سیکیورٹی کے لیے بالخصوص آج جو حکومت پنجاب ہے لاہور کے اندر انہوں نے، اور حکومت سندھ ہے کراچی کے اندر، ان دونوں نے ٹھوس انتظامات کیے ہوئے تھے کہ صرف نفری کھڑی کر دی تھی پولیس کی؟ دیکھیں جی، بنیادی طور پر بات ہے تو کئی بار اس طرح کی تجاویز بھی دی جا چکی ہیں کہ جو جلوسوں کو جو ہے نا باقاعدہ طور پہ انتظامیہ کے ساتھ فیل کرتے ہیں کہ وہ ان میں سیکیورٹی کے کوئی لیبس موجود ہیں تو وہ ان کے لیے کوئی اور راستہ اختیار کریں. لیکن یہ بات فیصلہ جو ہے نا ان لوگوں نے کرنا ہے، جلوس نکالتے ہیں. یہ ہمارا کام نہیں کہ ہم انہیں پروٹیکشن دیں یا ہم انہیں گائیڈ کریں. اس سے معاشرے میں مزید یہ پیدا ہوتی ہے اس طرح کی بات کہ شاید ہم ان کے جلوسوں کو برداشت نہیں کرتے. میں جلوسوں کی بات نہیں کر رہا، میں حکومت کی احتیاطی میں یہ تدابیر کے بات اوپر کرنا چاہ رہا ہوں، بات کر رہا ہوں. حکومت کی کیونکہ سیکورٹی لیبس ہے، حکومت کو یہ بات بالکل کلیئر کٹ بتانی چاہیے ان اداروں کو، ان تنظیموں کو کہ اس جلوس کے اوپر سیکورٹی کے کوئی ایسے معاملات جو گڑبڑ ہو سکتے ہیں. آج جو پہلا واقعہ ہوا اس میں ملوث غالباً جو اس وقت تک کے شواہد ہیں ایک 13 سالہ بچہ ہے. ایک 13 سالہ بچہ ہے. یہ آپ کا اور ہمارا معاشرہ کس طرف کو جا رہا ہے؟ تو 13 سالہ جو بچہ، میں سمجھتا ہوں اس 13 سالہ بچہ آج تو نہیں آیا ہوگا، اس کو کسی نہ کسی نے بھیجا ہوگا نا. اب جس نے اس کو بھیجا اس کے تانے بانے. اب دیکھیں یہ واقعہ کو پہلا نہیں ہے، اگر یہ پہلا واقعہ ہونا پھر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ حکومت کو پروو کرنے میں ناکام ہو گئی ہے. اس طرح کے درجنوں واقعات ہو چکے ہیں. اگر حکومت ہر بار یہ بات کہتی رہے گی فلاں جی اس طرح ہو گیا، یہ اسمپشنز ہیں. ابھی تک کوئی اسمپشن سے باہر نکل کے جو ہے کنکریٹ جو آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہوئی. اسمپشن کی بنیاد پہ معاملہ سارے کے سارے چلائے جا رہے ہیں. آپ کے خیال میں مرکزی حکومت اس میں کامیاب نہیں ہوئی یا صوبائی حکومتیں جو ہیں ناکام ہو رہی ہیں؟ میں سمجھتا ہوں صوبائی حکومتوں کی بھی بہت بڑی اس میں فیلئر ہے. مرکزی حکومت ظاہری ڈیلیگیٹ کرتی ہے، پولیس وغیرہ کو تو کنٹرول بھارت صوبائی حکومتیں کرتی ہیں. تو پولیس وغیرہ کے سارے اختیارات ان کے پاس، اگر وہ اس چیز کو پروو نہیں کر سکتی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی اور دندوں میں ملوث ہیں، کسی اور حرکات میں ملوث ہیں. لیکن ایک بات تو طے شدہ ہے کہ ہماری پولیس جو ہے وہ اتنی ٹرینڈ نہیں ہے جو ٹیررزم کے واقعات سے نبرد آزما ہو سکے. ہاں، تو پھر اس کا مطلب پھر ٹریننگ کا بھی فقدان ہے. اس کا مطلب ہماری سرویلنس کا بھی فقدان ہے. پھر تو ہر جگہ ہمیں اپنی اس چیز کو ایڈمٹ کرنا چاہیے. علامہ صاحب میرے ساتھ رہیے گا، آپ ذرا میرے ساتھ ہی رہیے گا. ہمیں کراچی سے جوائن کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شرمیلا فاروقی صاحبہ نے. جی السلام علیکم. السلام علیکم مبشر. آج پھر ایک دن میں 2 دھماکے ہو گئے، کراچی میں بھی لاہور میں بھی. اب ہم نے کس کو بلیم کرنا ہے؟ مبشر دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بہت افسوسناک واقعات ہوتے ہیں اس قسم کے جب بھی ہوتے ہیں، خاص طور پہ جب ایسے دنوں پہ ہوتے ہیں جو بہت ہی مقدس ہوتے ہیں. اور آج 40ویں کا دن تھا اور جلوس جو تھا وہ رواں دوا تھا. ظاہری بات ہے کہ جس طریقے سے آپ کے پروگرام میں گفتگو ہو رہی ہے، ہماری جو پولیس ہے اور جو ہمارے پولیس اہلکار ہیں اور جو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں جو ہمیں انفارمیشن پرووائڈ کرتی ہیں، وہ اپنی حد الامکان کوشش کرتی ہیں کہ بر وقت جو ہے انفارمیشن دیں. اور پولیس کی جانب سے یہ کوشش ضرور ہوتی ہے. یہ ساری باتیں جو ہے نا اب مبشر دیکھیے باتیں وہی ہیں، لیکن دیکھیے ہر دفعہ ہماری کوشش تو بھرپور طریقے سے یہی ہوتی ہے کہ خدا نخواستہ ایسا کوئی واقعہ پیش نہ آئے. آپ مجھے صرف یہ بتا دیں، جو میں نے آپ سے پچھلے پہ پوچھا تھا کہ پچھلے 3 سال سے جب سے آپ کی حکومت آئی ہے، اگر 4000 افراد دہشت گردی کا شکار ہو چکے ہیں بقول صاحبزادہ فضل کریم کے، تو ان میں سے ایک بھی دہشت گرد کو پکڑ کے یا جو پکڑا بھی جا سکا اس کو قانون کے حوالے کر کے اس کو سزا نہیں دلوائی جا سکی. اس میں کس کا فیلئر ہے، عوام کا یا حکومت کا؟ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس بات کی بالکل تردید کروں گی کہ اگر پچھلے 3 سالوں میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ان کے کوئی بھی ملزمان پکڑے نہیں گئے. بالکل پکڑے گئے، نہیں، ان کو سزا کے تختے تک پہنچانے کی بات اب دیکھیے مبشر، سزا یا جزا دینا یہ تو پھر حکومتوں کا کام نہیں، اس یہاں تو پھر عدالتوں کا کام آتا ہے. میری اس سلسلے میں پرسوں شرمیلا بی بی پرسوں ایک جگہ پہ ایک بڑے فاضل جج سے، سٹنگ جج سے، آنریبل جج سے میری بات ہوئی اور انہوں نے مجھے کہا کہ ہمارے پاس شواہد ایسے آتے ہیں، ہمارے پاس ثبوت ایسے آتے ہیں لا کے کہ اور اتنے مضحکہ خیز ہوتے ہیں کہ بغیر چھوڑے ہمارے پاس چارہ کوئی نہیں ہے، ہم غیر قانونی حراست میں تو نہیں رکھ سکتے. چلے میں آپ کو ایک چھوٹا سا ایگزامپل دیتی ہوں. پچھلے دنوں کراچی میں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ نے 3 کالا دم تنظیم کے دہشت گردوں کو سزائے موت دی، ایویڈنس کو اپریشیٹ کرتے ہوئے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جب وہ ہائی کورٹ اپیل میں گئے تو تینوں کے تینوں بری ہو گئے. اب آپ مجھے بتا دیجئے کہ کون سا جج صحیح تھا، کون سا غلط تھا، کون سی ایویڈنس صحیح تھی، کون سی نہیں تھی.
اب یہ فیصلہ آپ اور میں تو نہیں کر سکتے. نہیں تو پھر آپ کی پارلیمنٹس کس لیے ہیں؟ آپ لوگوں کو پارلیمنٹس پہ آ کے ان لاز کو ری وزٹ نہیں کرنا؟ آپ کو پارلیمنٹس میں آ کے ان لاز کو ری ایڈریس نہیں کرنا، ری وزٹ نہیں کرنا جہاں پہ گرے ایریاز ہیں، لکونز ہیں؟ آج سے چند ماہ قبل سینٹ میں رحمان ملک صاحب نے اینٹی ٹیررز ایکٹ میں ترمیمی بل جو ہے وہ پیش کیا تھا. وہ کسی کمیٹی کی نظر ہو گیا. اس کے اوپر بہت ساری تحفظات تھے مختلف لوگوں کے جو پارلیمنٹیرینز تھے، سینیٹر. تو دیکھیے ہم تو یہ اپنی کوشش کرتے ہیں کہ جو میرے ساتھ اس وقت علامہ ابتسام علیہ ظہیر صاحب ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں ساری جو ہیں مسلسل فیل ہو چکی ہیں دہشت گردی پہ قابو پانے کے لیے. یہ ایک بڑا سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے کہ جی فیل ہو چکی ہیں. یہی صوبائی حکومتیں ہیں، یہی کراچی پولیس ہے جس نے بڑے اہم طالبان کمانڈرز کراچی سے گرفتار کیے. یہی کراچی پولیس ہے جس نے سوسائڈ جیکٹ جو ہیں برآمد کیے، سوسائڈ بامبرز جو ہیں وہ گرفتار کیے، بہت سارے بمز ڈیٹونیٹ کیے. تو ایسی بات نہیں کہ پولیس کچھ بھی نہیں کر رہی. بہت سارے ایسے واقعات ہیں جو الحمدللہ نہیں ہوئے دہشت گردی کے، اور وہ پولیس نے ہی ان کو بر وقت جو ہے سیبوٹاج کیا ہے. چلیں، تھینک یو ویری مچ شرمیلا فاروقی. بس ایک بات مجھے ضرور کبھی آپ اس کا جواب دیجیے گا کہ آج سے 6 مہینے پہلے جب تمام لوگ کہتے تھے کہ کراچی میں طالبان یا دہشت گرد ہیں، تب آپ لوگ بڑی ویہمنٹلی اس کا انکار بھی کرتے تھے اور آپ لوگ ان کی پریزنس ماننے کو آپ انکار کر دیتے تھے. چلیں، شکر ہے آپ نے مانی. علامہ ابتسام علیہ ظہیر ہمارے ساتھ ہی ہیں. ویل کم بیک آفٹر بریک. ٹیک اے بریک.